عشق نبی میرے دل میں بھی سما جانا، اے عشق نبی میرے دل میں بھی سما جانا، اے کو بھی محمد کا دیوانہ بنا جانا، مجھ کو بھی محمد کا دیوانہ بنا جانا، اور قدرت کی نگاہیں قدرت کی نگاہیں بھی جس چہرے کو تکتی تھی، اس چہرہ انور کا، اس چہرہ انور کا دیدار کرا جانا، اس چہرہ انور کا دیدار کرا جانا، ہم کو بھی محمد کا دیوانہ بنا جانا۔ اور یہ قبولیت کی گھڑی ہے، ایک بہت پیاری دعا ہے، آپ سب سے گزارش ہے کہ دل میں محبت سے کہیے گا آمین۔ شاعر نے بڑی پیاری دعا کری، جس خواب میں ہو جائے دیدار نبی حاصل، جس خواب کبھی مجھ کو، اے عشق نبی مجھ کو نیند سی سلا جانا، اے عشق کبھی ہم کو نیند سی سلا جانا، ہم کو محمد کا دیوانہ بنا جانا، اے کاش ریاضائے پیغام مدینہ سے، اے کاش ریاضائے پیغام مدینہ سرکار یہ فرمائے، سرکار یہ فرمائے ایک نعت سنا جانا، مجھ کو بھی محمد کا دیوانہ بنا جانا۔ درود شریف پڑھنے والے